अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी वार्म वेलकम। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान, मैं हूं सिद्रा इकबाल और यकीनन आज की शुरुआत करते हैं जी। जिस तरह के मौसम में तब्दीली है, माहौलियाती तब्दीली हमारे सामने और ज्यादा क्लियर होकर सामने आ गई है एंड इट इज कॉजिंग अ हैवॉक। ये एक हेल्थ क्राइसिस भी है और इसके ऊपर यकीनन तवज्जो देने की जरूरत है, क्योंकि अगर आपकी नजर से गुजरा हो, इस वक्त लाहौर को डिक्लेयर कर दिया गया है द सेकेंड मोस्ट पोल्यूटेड सिटी ऑफ द वर्ल्ड, यानी दुनिया की तमाम शहरों की फहरिस्त में लाहौर का नंबर दूसरा है जब हम माहौलियाती आलूदगी का जिक्र करते हैं। वैसे ही कहा गया कि इस दफा स्मॉग जल्दी आ गई। नवंबर दिसंबर से क्या एक्सपेक्ट किया जा सकता है, ये स्क्रीन पे आपके जी मनाजिर हैं, हम देख सकते हैं कि इस वक्त हद नजर काफी कम हो गई है। द स्मॉग इज देयर, लेकिन इसके साथ साथ इसकी वजह से होने वाले जो प्रॉब्लम्स हैं आपके सामने है जी। कोविड के बाद अब डेंगू बेकाबू है, माहौलियाती आलूदगी और बढ़ती हुई बीमारियां शहरियों के लिए जिंदगी को और मुश्किल और वियर्ड बना रही हैं। इसके लिए क्या किया जा सकता है, क्या हुकूमत वक्त, और खास तौर पे क्योंकि 18वीं तरमीम के बाद माहौलियात एक सूबाई सब्जेक्ट बन गया है, सूबाई हुकूमत इसके बारे में क्या पेशरफ्त कर रही है, आइए जानते हैं। आज हमारे साथ मौजूद हैं मरियम शब्बीर अब्बासी, आप एनवायरमेंटल एक्सपर्ट हैं एबल डेवलपमेंट पॉलिसी इंस्टीट्यूट। बहुत बहुत शुक्रिया मरियम हमारे साथ मौजूद होने के लिए। सबसे पहले गुफ्तगू का आगाज अगर आपसे करूं, वर्स्ट एयर क्वालिटी, पहले तो ये बताइए कि शहरी इस वक्त क्या करें, क्या उनको मास्क डबल मास्किंग करनी है, बच्चों के लिए क्या एहतियात करें, सबसे पहले अगर इससे शुरुआत करें। जी सिद्रा, बहुत ज्यादा एहतियात करने की जरूरत है। डबल मास्क तो पहने ही, लेकिन आपकी जो बैड एयर क्वालिटी हो तो आपकी आंखों में भी खारिश होती है, फिर आप ग्लासेस भी पहने, और स्किन के रैशेस, कुछ लोग सेंसिटिव होते हैं पोल्यूशन के स्किन के, उनको भी इश्यूज हो सकते हैं। सन ब्लॉक लगाइए और कोशिश करें कि आप घरों के अंदर रहें, लेकिन घरों के अंदर भी इंडोर एयर क्वालिटी होती है जिसमें स्प्रेज या इस तरह की चीजें आप बहुत इस्तेमाल कर रहे हैं, तो उससे भी आपको जो है वो हेल्थ इम्पैक्ट हो सकते हैं। तो मेरा ख्याल है कि इस वक्त तो सबसे सस्ता और आसान तरीका यही है कि आप, और शॉर्ट टर्म भी यही है कि आप मास्क ज्यादा से ज्यादा लगाएं, लेकिन लॉन्ग टर्म में दरख्त जरूर लगाएं अपने लॉन में, अपनी किसी भी जगह पे, ताकि आपको जो है वो आहिस्ता आहिस्ता करने की एटलीस्ट अपने घर की सतह तक आपको थोड़ा सा कव करने के लिए जो है वो मरियम, जिन लोगों के लिए घर से बाहर निकलना जरूरत भी है, मजबूरी भी है, खुसूसन हम देखते हैं बाइकर्स के लिए, एक तो वैसे ही सर्दी बहुत ज्यादा बढ़ती जा रही है, लेकिन साथ साथ माहौलियाती आलूदगी, जो बाइकर्स हैं या जिनका एक्सपोजर हमसे ज्यादा है, उनके लिए आप क्या मशवरा देंगी? सिद्रा, ये इसका जो एक्सपोजर है, जो उन्हें बाहर जाना है, वो चाहे बाइक पर है, चाहे कार पर है, चाहे कोई भी मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन यूज करा या इवन पैदल जा रहा है, सबके लिए एक्सपोजर तो एक जैसा ही है, क्योंकि बाहर निकल रहे हैं तो वो सांस अगर हवा में ले रहे हैं तो वो उनके लंग्स में जाएगा, अल्टीमेटली उन्हें इम्पैक्ट करेगा। तो डबल मास्किंग ही सोल्यूशन है, कोर्स और ग्लासेस पहन के रखें, यही सोल्यूशन है। लेकिन गवर्नमेंट की सतह पर बहुत कुछ करने की जरूरत है, उस पर भी हम बात कर सकते हैं ऑफ कोर्स इन डिटेल, लेकिन सबसे आसान तरीका तो मास्किंग ही है इस स्टेज के ऊपर। आप क्या कहेंगी इस वक्त जो हम देख सकते हैं कि इसके इंडली बहुत ज्यादा इसके ऊपर कॉन्फ्रेंसेस हो रही हैं, सरबराहाने ममालिक जो हैं वो एक साथ सर जोड़कर बैठे हैं कि वो क्या कर सकते हैं। आपने देखा कि नरेंद्र मोदी साहब ने तमाम डेवलप्ड वर्ल्ड को ये कहा कि जी इसका खमियाजा सिर्फ और सिर्फ डेवलपिंग कंट्रीज नहीं भुगत सकती, तरक्की याफ्ता ममालिक को अपना हिस्सा डालना पड़ेगा। दूसरी तरफ ग्लासगो में होने वाली COP26 का भी यही मेरे ख्याल में सबसे ज्यादा इसी पे महवर है, वो तमाम कॉन्वर्सेशन। कुछ असरात नजर आ रहे हैं, हम इसमें कैसे हिस्सा डाल सकते हैं? और अब जबकि जो शहरों की फहरिस्त है माहौलियाती आलूदगी के हवाले से, उसमें लाहौर दूसरे नंबर पे आ गया है, आप क्या समझती हैं इसके बाद हमारी इंतजामिया, हमारे पॉलिसी मेकर्स, हमारी गवर्नमेंट क्या सोच रही है? जी सिद्रा, ये जो ग्लोबल एमिशंस होती हैं, ऑफ कोर्स ये जो रिच कंट्रीज होते हैं आपके, उनकी वजह से भी होती हैं, वो कंट्रीब्यूट करते हैं, और उसका इम्पैक्ट जो क्लाइमेट चेंज का होता है वो आपके ऊपर आ रहा होता है। लेकिन जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं जैसे कि पाकिस्तान, इंडिया की भी दिल्ली और पंजाब के इलाके अक्सर जो है वो स्मॉग के हिट में रहते हैं, तो वो भी कंट्रीब्यूट करते हैं। जो ग्राउंड लेवल पे आपके एमिशंस होते हैं वो बहुत ज्यादा कंट्रीब्यूट भी कर रहे होते हैं आपके स्मॉग के अंदर। सिर्फ इंटरनेशनल आपके एमिशंस नहीं होती हैं, क्रॉस बॉर्डर एमिशंस नहीं होती हैं, तो हमें उसके लिए जो है पॉलिसी मेकर्स को लॉन्ग टर्म मेजर्स करने की जरूरत है। आप देखें कि गवर्नमेंट एक तरफ तो 10 बिलियन ट्री सुनामी प्लांट कर रही है, ई व्हीकल पॉलिसी जैसी ये चीजें ला रही है ताकि एयर एमिशंस में जो है वो एमिशन बहुत कम हो, और 60% जो है वो रिन्यूएबल एनर्जी टारगेट्स भी हैं 2030 तक।
لیکن ہمیں دیکھنا یہ پڑے گا کہ کہاں جو ہے وہ غلط گورنمنٹ کر رہی ہے. اور آپ دیکھیں گے کہ بہت سارے ہاؤسنگ اسکیمز اور جو سیمنٹ بیسڈ پلانٹس ہیں وہ جو ہے وہ بغیر اس کے کسی ریگولیشن کے اپروو کر دیے جاتے ہیں. پنجاب گورنمنٹ اپروو کر دیتی ہے اور اس پہ جو ہے وہ بس 1 سے 2 رپورٹ جو ہے وہ کہیں یا نیوز دیکھنے میں ملتی ہے, لیکن اس پہ کوئی وویلا نہیں مچتا ہے. تو یہ جو ڈبل سٹینڈرڈز ہیں کہ فیڈرل گورنمنٹ کچھ کر رہی ہے, پروونشل گورنمنٹ کچھ کر رہی ہے, تو میرا خیال ہے کہ پروونشل گورنمنٹ کو ذرا جو ہے وہ زیادہ پرو ایکٹیو ہونا پڑے گا اور اس پہ ذرا ایکٹیو رول اپنا پلے کرنا پڑے گا. پلانٹیشن آف کورس ہیلپ کرتی ہیں, پلانٹیشن کرنی چاہیے. اس کے علاوہ آپ جو بگیسٹ کنٹریبیوٹر ہے ٹرانسپورٹ سیکٹر, اس کو صحیح کرنے کی ضرورت ہے. آپ کو سسٹینیبل ٹرانسپورٹیشن سسٹم ہونا چاہیے جو ایمیشن کم سے کم کنٹریبیوٹ کریں. پبلک ٹرانسپورٹ پہ زیادہ انویسٹ کرنا چاہیے جو سسٹینیبل ہو, انوائرمنٹ فرینڈلی ہو, تاکہ کم سے کم لوگ جو ہے وہ انڈیویجول پارٹس کے اوپر ٹریول کریں. سائیکلنگ بیسٹ ہے آج کل. سائیکلنگ تو خیر بہت زیادہ وہ ایئر ایمیشن اور ایئر کوالٹی بیڈ ہے تو افیکٹ آپ کو کرے گا, لیکن آپ سائیکل استعمال کریں. مریم, اگر آپ کو یاد ہو, آپ جس طرح یہ تمام ٹپس ویری ویری امپورٹنٹ کہ اپنی ہیلتھ کا بھی ہم نے خیال رکھنا ہے اور کس طرح ہمارے لائف سٹائل سے ایک ماحولیات پہ اثر پڑ رہا ہے وہ بھی ہمارے لیے اہم ہے. لیکن مجھے بتائیے, خدا کر کے اسکولز کھلے ہیں, بچوں کی روٹین دوبارہ بحال ہوئی ہے. کووڈ سے پہلے بھی ہم نے لاہور میں اور پنجاب کے مختلف شہروں میں دیکھا کہ ایئر کوالٹی بری ہونے کی وجہ سے کہ بچوں کی آنکھیں امپیکٹ ہو رہی تھی, اسکن بریدنگ میں ان کو پرابلم ہو رہی تھی, اسکولوں کو بند کیا گیا تھا. کیا اس دفعہ بھی ایسا اندیشہ نظر آ رہا ہے کہ ہو سکتا ہے اسکولز کو بند کرنا پڑے دوبارہ؟ جی بالکل, ہر سال صدر جب بھی اسموک کا سیزن آتا ہے, یہ تو ایک 4th سیزن ہو گیا ہے, تو آپ کو اس طرح کے امپیکٹس دیکھنے کو ملتے ہیں. آپ کے اسکولز بند ہو جاتے ہیں, بچوں کی ہیلتھ کا امپیکٹ ہوتے ہیں, آپ کے ویزیبلٹی کے ایشوز ہوتے ہیں, ایکسیڈنٹس اس کی وجہ سے ہو رہے ہوتے ہیں. اس کے علاوہ آپ کے جو ایئر ٹرانسپورٹیشن ہے, یعنی کہ فلائٹس جو ہے ڈومیسٹک وہ کینسل ہو رہی ہیں کیونکہ ویزیبلٹی کو بہت زیادہ پرابلمس ہو رہے ہوتے ہیں. تو آئی سی دیٹ کمنگ کہ بالکل یہ ہو سکتا ہے, اسکولز بالکل بند ہو سکتے ہیں, یہ پریڈکٹ کیا جا سکتا ہے اور پیرنٹس کو بھی ریڈی رہنا چاہیے. بلکہ میں تو کہتی ہوں کہ پیرنٹس خود ہی جو ہے وہ چھٹی کروا دیں, بچوں کی اس سے ہیلتھ امپیکٹ ہوتی ہے. نہ صرف بچوں کی, خواتین کی, بوڑھوں کی, سب کی امپیکٹ ہوتی ہے بیڈ ایئر کوالٹی کی وجہ سے. اور آپ ورلڈ بینک اور ان کی بہت ساری رپورٹس دیکھیں گے جو امپیکٹ کرتی ہیں آپ کی ہیلتھ کو. ڈیتھ بہت زیادہ آپ کی بیڈ ایئر کوالٹی کی وجہ سے ہو رہی ہوتی ہیں. بالکل صحیح. مریم, آپ نے جس طرح بہت سارے یہاں پہ ٹپس دیے, ایڈوائس دی کہ ہم لانگ ٹرم, میڈیم ٹرم, شارٹ ٹرم سولوشنز اپنا سکتے ہیں. جنرلی جو آگہی ہے, میں اس وقت دیکھتی ہوں کہ پبلک سروس میسج کی طرف سے آ رہے ہیں, اس میں بات کی جا رہی ہے ڈینگی کی, کووڈ کی, مختلف بیماریوں کی, لیکن ماحولیاتی یہ جو آلودگی ہے اور اس کے اندر اس کے ہونے والے نقصانات, اس کی وارننگز, اس کے حوالے سے کوئی ایسی کیمپین نہیں چل رہی ہے اویئرنیس کی. اس پہ آپ کیا کہیں گی؟ جی سدرا, بالکل جیسا کہ میں نے آپ کو کہا کہ اس پہ پروونشل گورنمنٹس کو جو ہے وہ, چونکہ انوائرمنٹ جو ہے وہ پروونشل سبجیکٹ ہے اور پروونشل گورنمنٹس کو بھی جو ہے وہ کرنے کی ضرورت ہے, اس پہ ایکشن لینے کی ضرورت ہے. آپ دیکھیں کہ نہ صرف ایئر پولوشن بلکہ یہ ڈینگی بھی جو تھا, آپ جو ہے وہ اس کو اس پہ جو ہے وہ پنجاب گورنمنٹ کا کوئی ایکٹیو رول ہمیں جو ہے وہ اس طرح سے نظر نہیں آتا ہے. تو ہمیں پروونشل جو کہ سبجیکٹ ہے, اس میں میڈیا کو اور ریلیونٹ انسٹیٹیوشن کو بھی رول پلے کرنے کی ضرورت ہے. لیکن اب میں دوبارہ ایمفسائز کروں گی پروونشل گورنمنٹس کو بہت زیادہ رول. مریم, کیونکہ آپ پالیسی میکرز کے ساتھ انگیج کرتے ہیں, یو ون آف دوز ایڈوکیٹس ہو از بلڈنگ اویئرنیس اینڈ پریشر آن گورنمنٹس ٹو ڈو دا نیڈفل. مجھے یہ بتائیے کہ آپ کی اطلاعات کے مطابق پروونشل حکومت نے ماحولیاتی آلودگی اور ماحولیاتی بہتری کے لیے کیا بجٹ مختص کیا ہے اور اس کو کن اسٹریٹجیز کے تحت خرچ کیا جا رہا ہے؟ جی سدھا, دیکھیں کہ جو پروونشل گورنمنٹس ان کا بجٹ جو ہے وہ بہت کم ہے. کلائمیٹ چینج کا اوور آل بجٹ کر کے کیا جاتا ہے, جو کہ باقی آپ سیکٹرز دیکھیں تو ان کے بجٹ کے مقابلے میں بہت کم ہے. اور یہ اوور آل ایک بجٹ ہوتا ہے. اور کلائمیٹ چینج منسٹری تو آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان جیسے ملک میں کوئی بہت زیادہ جو ہے وہ اس کو جو دوسری منسٹریز کی طرح بہت زیادہ امپورٹنس نہیں دی جاتی. تو اس پہ زیادہ بجٹ جو ہے وہ گورنمنٹس کو کرنے کی ضرورت ہے. بگر پروجیکٹس کے اوپر جو ہے وہ زیادہ فوکس ہوتا ہے, نہ کہ ایئر کوالٹی یا ان جیسے ایشوز کے اوپر جو ہے وہ کرنے کی ضرورت. بہت بہت شکریہ مریم ہمارے ساتھ موجود ہونے کے لیے. یہ وہ سوالات ہیں جو ہم پوچھتے رہیں گے, جاننے کرتے رہیں گے کہ اگر واقعی حکومت وقت جس طرح کہتی ہے کہ ماحولیاتی آلودگی, ماحولیاتی بہتری ان کی ایجنڈا پہ ہائی ہے, کلائمیٹ چینج کے حوالے سے وہ نہ صرف کنسرنڈ ہیں بٹ دے وڈ لائک ٹو اسٹریٹجائز, تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ کیا اسٹریٹجیز ہے, وہ یہ بجٹ کس طرح خرچ کیا جا رہا ہے, یہاں تک کہ جو پبلک کی آگہی ہے وہ بھی اس حوالے سے کافی کم ہے. لیتے ہیں جی ایک چھوٹا سا بریک, ویل بی رائٹ بیک, کیپ واچنگ آج پاکستان.